حسن میر حسین جی ہونیا حسن میر حسین جی سوہی جنگ جہاں او ڈاڑا اور کرے بگارے پکھے کانگ ہنے پی ڈاڑا پاڑلا مجھے سیدن کملا حضرت حسین پاک شامین جا خط پڑی مدینہ چھلے دنے کربلے روانہ تھیا سندس آہل بیت بی بیوں اے ننڈڑا بچڑا پن گڑ ہوا میدانِ جنہیں کربلا میں آیا تو پیری سندس بار حضرت مسلم اے انجا بو باسم بچا راہِ اللہ میں قربان تھی چکیا ہوا پن کربلا جو میدان رسی بی بی زینب امام حسین جی بین اچھی امام حسین وٹے آیا اے با حسین جو کڑے عورتن متھے لڑائی جو حکم ہوئے تو اج انہی میدان میں سبنی کا پیری آؤں جاں پن عورتن متھے لازم نہ آئے جلا کرے منجا بو بچائیں معشوم اون اے محمد انہی کے تم اجازت دے چھوت انہی کے حیدری جونس تھی ان میدان جنگ میں انہی ای لڑائی کری حضرت حسین پاک بی بی زینب کے چون لگا آئے بہنا ای مجا بان جا کیے نکھیا ہوں لڑائی میں اجازت دیا پڑا اون اے محمد چون لگا ماما اسا کے اجازت دے اسی شامی اسا مقابلو کریوں آخر اجازت ملی جنگ میں شامل تھا سیکڑے شامی جی لاسوں کرے شدے آئیں آخر کار بو ہزار مانوں جو ہم لوگ چڑی آئے ہو ماشو من کے گھیرے گڑائیں اے بائی بار راہِ اللہ میں قربان تھی ویا اون اے محمد تمام معشوم عمر جا ہوا جنہیں دین متھا قربان تھی چکیا پن کوفین کے انن معشومن متھے کیاس نپی ہو بی ننڈڑا میر انہی جگہ تے قتل کرے شدیائیں ہکڑے دو نالو اون اے بے جو نالو محمد بی جینب جا لگتے زگر ہوا جنہیں ای سلسلو تھی چکیو اوڑی مالک لے سائر کچھی اوسانی چاہیے اے اون اے محمد معصوم جینب جا بچا Yeah.
ابراهيم